बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन ग्रामी, क्या आप लोग जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहला कत्ल किसने किया और दुनिया में सबसे पहला कत्ल क्यों किया गया और दुनिया में ज़िना की इब्तिदा कहाँ से शुरू हुई। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको अपनी वीडियो में बताते हैं कि दुनिया में सबसे पहला इंसान कौन कत्ल हुआ और उसको कत्ल करने वाला कौन था। प्यारे दोस्तों, हाबील और काबील हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के हकीकी बेटे थे, लेकिन खुदा की कुदरत के दोनों भाइयों के मजाज आदातो अतवार में जमीनों आसमान का फर्क था। बड़ा भाई काबील मजाजन गुस्से का तेज, बदजबान और फितरतन बुराई की जानब राग़िब था। हसद, बुग़्ज़, सरकशी, तकब्बर और इंतकाम का जज्बा इसकी सरशत में शामिल था और इसकी जरिया माश खेती बाड़ी था। जबकि छोटा भाई हाबील नेक सीरत, मुत्तकी, परहेजगार, मुनकसर अल मजाज और आजिज इंसान था। वो भेड़ बकरियां चराता और फारग वक्त में अपने वालिदैन की खिदमत करता। नाज़रीन ग्रामी, काबील शक्ल सूरत में हाबील से ज्यादा खूबसूरत था, जबकि हाबील वाजबी खदोखाल का मालिक लेकिन अपने बड़े भाई काबील के मुकाबले में ज्यादा कौवी व ताकतवर था। वैसे तो वालिदैन को अपने तमाम बच्चे प्यारे होते हैं और वो सब ही से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम छोटे बेटे को ज्यादा पसंद फरमाया करते थे और उसे अपना जानशीन मुकर्रर करना चाहते थे, जबकि काबील की बुरी आदत की वजह से इसके मुतल्लक मुतफक्कर रहते और इसकी इस्लाह की कोशिश भी करते थे। नाज़रीन ग्रामी, कुरान पाक ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के इन दोनों साहबजादों के नाम लेकर मुखातब नहीं किया, में अलबत्ता तौरात में उनके नाम हाबील और काबील बयान किए गए। उनके वाक़े से मुतल्लक हाफिज़ हदीस अल्लामा अमादुद्दीन इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने सनद के साथ एक रवायत नकल की है, जो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु और बाज़ दूसरे सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से मनकूल है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत अम्मा हव्वा दुनिया में तशरीफ लाए और तवल्द और तनासल का सिलसिला शुरू हुआ, तो उनकी नस्ल में इजाफे के लिए हर एक हमल से इनके दो बच्चे तोआम यानी जुड़वा पैदा होते, एक लड़का और दूसरी लड़की। बहन भाई होने की वजह से इनका आपस में निकाह हराम था। नाज़रीन ग्रामी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में ऐसे इंसान हैं जिनकी औलाद का बहन भाइयों का आपस में रिश्ता होता था, यानी कि एक साल में जो बहन भाई पैदा होते सिर्फ वही आपस में बहन भाई होते, और जो दूसरे साल में बहन भाई पैदा होते दूसरे साल में पैदा होने वालों का आपस में निकाह कर दिया जाता, यानी कि जो एक साल पैदा होते और जो दूसरे साल पैदा होते वो पहले साल वालों का निकाह दूसरे साल वालों के साथ कर दिया जाता। चनाचा अल्लाह ताला ने उस वक़्त की ज़रूरत के लिहाज से शरीयत आदम अलैहिस्सलाम में ये खुसूसी हुक्म जारी फरमा दिया था कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम से तोआम पैदा होने वाले लड़के और लड़की का अक़द दूसरे वक़्त में पैदा होने वाले तोआम बच्चों से कर देना जायज़ है। इसी हुक्म के मुताबिक काबील और हाबील की शादी होना थी। काबील उम्र में बड़ा था, इसके साथ इसकी जो हमशीरा थी वो हाबील के साथ पैदा होने वाली हमशीरा से बहुत ज्यादा हसीनो खूबसूरत थी। जब निकाह का वक़्त आया तो हस्बे हुक्म हाबील के साथ पैदा होने वाली हमशीरा काबील के हिस्से में आई, लेकिन चूंकि वो खूबसूरत नहीं थी चनाचा काबील ने उस शादी से इनकार कर दिया। नाज़रीन ग्रामी, वो अपनी सगी हमशीरा से शादी करने का ख्वाहिशमंद था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने शरई कायदे के मुवाफिक इसे कबूल नहीं फरमाया और काबील को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अमल करने की तलकीन की, लेकिन काबील अपनी जिद से बाज ना आया। बड़ा होने की वजह से काबील खुद को वालिद का जानशीन समझता था, लेकिन वो हाबील के तल्लक से वालिद के ख्यालात से वाकिफ था। नाज़रीन ग्रामी, अब हसीनो जमील लड़की से हाबील की शादी के फैसले ने उसे हाबील का दुश्मन बना दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जब दोनों भाइयों के दरमियान ये तनाज़ा देखा तो रफ़े इख्तलाफ के लिए दोनों भाइयों के लिए ये तजवीज़ पेश की कि तुम दोनों बारगाह खुदावंदी में अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। अल्लाह ताला तुम दोनों में से जिसकी कुर्बानी कबूल फरमाएगा इस लड़की की शादी उससे कर दी जाएगी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इस बात का यकीन था कि कुर्बानी उसकी कबूल होगी जिसका हक है, यानी हाबील की उस जमाने में कुर्बानी कबूल होने की एक वाज़े और खुली अलामत ये होती थी कि आसमान से एक आग आती और कुर्बानी को खा जाती, और जिस कुर्बानी को आग ना खाए तो इसके मैंने ये होते कि वो कुर्बानी अल्लाह के हजूर कबूल नहीं हुई। नाज़रीन ग्रामी, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का किस्सा क़यामत तक आने वाली नस्लों के लिए इबरत और नसीहत
नसीहत के तौर पर पेश किया। अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए फरमाता है, ऐ मोहम्मद, आप उनको आदम के दोनों बेटों के हालात बिल्कुल सही सही पढ़कर सुना दें। जब इन दोनों ने नजराना पेश किया तो एक की न्याज तो कबूल हो गई और दूसरे की कबूल नहीं हुई, तो वो काबिल कहने लगा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। इस हाबील ने कहा कि अल्लाह परहेजगारों ही की नजर कबूल फरमाता है, अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए मुझ पर हाथ चलाएगा तो मैं तेरे कत्ल की तरफ हरगिज हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मुझे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर लगता है। मैं तो चाहता हूँ कि तू मेरा गुनाह और अपने गुनाह दोनों अपने सर पर रख ले, फिर दोज़खियों में शामिल हो जा। जालिमों का यही बदला है। बस उसे उसके नफ्स ने अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर दिया और उसने उसे कत्ल कर डाला और खसारा उठाने वालों में से हो गया। प्यारे दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों भाइयों को हुक्म दिया कि वो अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश करें। इस असना में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हज की अदायगी के लिए मक्का मुकरमा जाने का हुक्म फरमाया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम काबिल की जानब से मुतफक्कर थे। चनाचा हज के सफर पर जाने से पहले आपने दोनों बेटों को बुलाकर नसीहत की कि बारगाहे खुदावंदी से जो भी फैसला आए उसे दोनों भाई खुशी कबूल करें और आपस में मिलजुल कर रहें। इस हदायत और नसीहत के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा रवाना हो गए। काबिल बाप की नसीहत की वजह से कुर्बानी देने पर आमादा हुआ था। चनाचा दोनों ने कुर्बानियां पेश की। हाबील बकरियों वाले थे, चनाचा उन्होंने एक नहायत उम्दा खूबसूरत और फरबा बकरी राह खुदा में कुर्बानी के लिए पेश की। काबिल खेती बाड़ी करता था, लिहाजा उसने फजूल और रद्दी फसल का इकट्ठा कुर्बानी में दिया। अल्लाह ताला ने हाबील की कुर्बानी कबूल फरमा ली, मगर काबिल की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। उस जमाने में कुर्बानी की कबूलियत की अलामत ये होती थी कि आसमान से एक शोला नीचे उतरता और वो कुर्बानी के लिए पेश की गई शय को जलाकर भस्म कर देता। नाज़रीन गिरामी, इसका मतलब ये था कि अल्लाह ताला ने कुर्बानी कबूल फरमा ली। ये देखकर काबिल गजबनाक हो गया और हसद की आग में चलकर बोला, मैं तुझे जान से मार डालूंगा। हाबील ने कहा, भाईजान, इसमें मेरा क्या कसूर है? ये तो अल्लाह का कायदा है कि वो सिर्फ अपने मुतकी बंदों की कुर्बानी कबूल फरमाता है। अगर आप मुझे कत्ल करने के लिए अपना हाथ चलाएंगे तब भी मैं आपको कत्ल करने के लिए अपना हाथ नहीं चलाऊंगा, क्योंकि मुझे तमाम जहानों के परवरदिगार अल्लाह ताला का खौफ है। अगर आप इस इंतहा तक पहुंच जाएंगे कि मुझे कत्ल कर ही देंगे तो आप अपने गुनाहों के साथ साथ मेरी खताओं का बोझ भी अपने सर उठाएंगे। नाज़रीन ग्रामी, एक बेगुनाह इंसान को कत्ल करने वाला गोया मकतूल के तमाम गुनाहों का बोझ भी अपने सर उठा लेता है। इस तरह मेरे गुनाहों का वबाल भी आपके सर होगा और मेरे लिए तो ये कोई घाटे का सौदा नहीं है। अलबत्ता इस जुर्म की वजह से आप जहन्नमी हो जाएंगे। नाज़रीन ग्रामी, एक तरफ अल्लाह का खौफ, नेकी का जज्बा, खून का रिश्ता और दूसरी तरफ शैतानी तरगीब, हसद की आग और नफसानी ख्वाहिश की उकसाहट और फिर बिला आखिर इस अंदरूनी कश्मकश में उसका नफ्स जीत ही गया और उसने भाई को कत्ल कर डाला, जिससे वो नुकसान पाने वालों में से हो गया। नाज़रीन ग्रामी, काबिल ने हाबील को कैसे कत्ल किया? हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, खुदा की कसम, मकतूल हाबील काबिल से ज्यादा ताकतवर था, लेकिन उसे हयाओ शर्म माना रही कि अपने भाई की तरफ कत्ल के लिए हाथ बढ़ाए। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह कत्ल के हवाले से मुख्तलिफ अकवाल तहरीर फरमाते हैं कि शायद काबिल के पास लोहे की राड हो जिससे हाबील को मारा और कत्ल कर दिया, और एक कौल ये भी है कि काबिल ने पत्थर की चट्टान हाबील के सर पर मार कर इसे हलाक किया। जबकि हाबील सो रहा था तो काबिल ने भाई का सर कुचल डाला। नाज़रीन ग्रामी, एक कौल ये भी है कि काबिल ने हाबील का गला घोंटा और इस तरह उसे काटा जैसे दरिंदे करते हैं, जिससे वो जान बहक हो गया। वल्लाह आलम। नाज़रीन ग्रामी, हजरत अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर उस्मानी में तहरीर फरमाते हैं कि अगर कोई नाहक किसी को मारने लगे तो उसे इजाजत है कि वो अपने दफा में जालिम को मार डाले।
لے، لیکن اگر صبر کرے تو شہادت کا درجہ ہے۔ حابیل نے اپنے بھائی قابیل سے کہا تھا کہ بھائی، میں آپ سے ڈر کر نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے یہ چاہتا ہوں کہ اپنے بھائی کے خون میں اپنے ہاتھ نہ رنگوں۔ ناظرین گرامی، قرآن پاک میں مذکورہ شادی کا کوئی تذکرہ ہے نہ حضرت آدم علیہ السلام کے صاحبزادوں حابیل اور قابیل کے نام موجود ہیں، بلکہ ناموں کے بجائے حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کہہ کر ذکر کیا گیا۔ اس قربانی کا ذکر فرما کر اللہ تعالیٰ نے لاش کی تدفین کے بارے میں یوں فرمایا ہے کہ اب اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو ریدنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کس طرح چھپائے۔ کہنے لگا، ہائے افسوس، کیا میں اس کوے کی مانند بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا؟ سو وہ پشیمان ہونے والوں میں سے ہو گیا۔ پیارے دوستو، قابیل نے اپنے بھائی کو قتل تو کر دیا، لیکن اب وہ نہایت پریشان تھا کہ اس کی لاش کا کیا کرے۔ ناظرین گرامی، یہ زمین پر کسی انسان کا پہلا قتل تھا۔ اس سے پہلے آج تک کسی انسان کو قتل نہیں کیا گیا تھا۔ روئے زمین پر یہ پہلے انسان کا خون گرا تھا۔ بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ جب قابیل اپنے بھائی کو قتل کر چکا تو اس کی لاش 1 سال تک اپنی پشت پر لادے پھرتا رہا۔ اہل کتاب سے منقول ہے کہ دمشق کے شمال میں ایک پہاڑ جبل قاسیون میں وہ غار موجود ہے جس میں قابیل نے پتھر مار کر حابیل کو قتل کیا تھا۔ یہ غار آج بھی خونی غار کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، اس بات کی صحت کا علم اللہ تعالیٰ ہی کو ہے۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 2 کووں کو بھیجا تھا۔ اسماعیل بن عبد الرحمن بن ابی کریمہ مفسر قرآن ہیں اور صدی کے نام سے شہرت رکھتے ہیں۔ وہ اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ وہ کوے دونوں بھائی تھے، پھر دونوں لڑنے لگے حتیٰ کہ ایک نے دوسرے کو ہلاک کر دیا۔ پھر وہ قتل کے بعد زمین کی طرف جھکا اور اسے کھودنے لگا، پھر گڑھے میں کوے کو ڈالا اور اسے دفن کر کے چھپا دیا۔ ناظرین گرامی، جب قابیل نے یہ سب دیکھا تو پکار اٹھا، ہائے افسوس کہ میں اس کوے کی طرح ہونے سے بھی عاجز ہو گیا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا لوں۔ پھر قابیل نے کوے کی پیروی کرتے ہوئے بھائی کو دفن کر کے چھپا دیا۔ ناظرین گرامی، اہل سیر لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے فرزند حابیل کے قتل کا سخت رنج و غم تھا کیونکہ وہ ان کا جانشین تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اس کی یاد میں 40 سال تک روتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حابیل کے بدلے ایک نہایت نیک اور سعادت مند فرزند عطا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے ان کا نام شیش رکھا، جس کے معنی ہے اللہ کا عطیہ۔ حضرت شیش علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حابیل کی لاش کو دفنانے کے بعد قابیل کو والد کے غصے کا خوف تھا، چنانچہ شیطان کے مشورے پر وہ یمن فرار ہو گیا، جہاں اس نے سکونت اختیار کر لی اور والد کے دین حق کو چھوڑ کر پہلے آتش پرستی بعد ازاں بت پرستی شروع کر دی۔ ناظرین گرامی، دنیا میں قتل و غارت گردی، حسد و فساد اور آتش پرستی و بت پرستی کی بنیاد قابیل ہی نے رکھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بھی کوئی انسان ظلم سے قتل کیا جاتا ہے تو حضرت آدم علیہ السلام کے سب سے پہلے بیٹے قابیل کے نامہ اعمال میں بھی اس کا گناہ لکھا جاتا ہے، کیونکہ قتل ناحق کا پہلا موجد وہی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید بیان کرتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے لوگوں میں خون کا فیصلہ کیا جائے گا۔ حابیل اور قابیل کے اس قصے میں اللہ تعالیٰ آگے مزید فرماتا ہے کہ اسی وجہ سے ہم نے بنی اسرائیل پر یہ لکھ دیا کہ جو شخص کسی کو بغیر اس کے کہ وہ کسی کا قاتل ہو یا زمین میں فساد مچانے والا ہو قتل کر ڈالے تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا، اور جو شخص کسی کی ایک جان بچا لے اس نے گویا تمام لوگوں کو زندہ کر دیا۔ پیارے دوستو، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے یہاں انسانی خون کی کتنی اہمیت اور تکریم ہے، اور یہ اصول صرف بنی اسرائیل ہی کے لیے نہیں بلکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق ہمیشہ کے لیے ہے۔ حضرت علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قابیل کو حابیل کے قتل ناحق کی دنیاوی سزا فوری طور پر اس طرح دی گئی کہ اس کی پنڈلی اس کی ران کے ساتھ چمٹ گئی، اور جس طرف سورج کا رخ ہوتا اس کا چہرہ بھی از خود ادھر ہی گھوم جاتا۔ اپنے بھائی کے ساتھ حسد، سرکشی اور گناہ کی وجہ سے اسے یہ رسوائی اور عذاب ملا، جبکہ آخرت کا عذاب سخت اور اپنی جگہ قائم ہے۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع قرآن کریم میں بیان کیے گئے قصوں سے متعلق فرماتے ہیں کہ اہل نظر جانتے ہیں کہ قرآن پاک کوئی قصہ، کہانی یا
تاریخ کی کتاب نہیں کہ جس کا مقصد کسی واقعہ کو اول سے آخر تک بیان کرنا ہو، لیکن ماضی کے واقعات اور گزشتہ اقوام کے قصص اپنے دامن میں بہت سی عبرتیں اور نصیحتیں رکھتے ہیں۔ یہی تاریخ کی اصل روح ہے، اور ان میں بہت سے حالات و واقعات ایسے بھی ہیں جو مختلف احکام شریعہ کی بنیاد ہیں۔ ناظرین گرامی، انہی فوائد کے پیش نظر قرآن پاک کا اسلوب ہر جگہ یہ ہے کہ موقع با موقع کوئی واقعہ بیان کرتا ہے، اور اکثر پورا واقعہ بھی ایک جگہ بیان نہیں کرتا، بلکہ اس کے جتنے حصے سے اس جگہ کا کوئی مقصد تعلق ہو تو اس کا وہی ٹکڑا وہاں بیان کر دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قصہ بھی اسی اسلوب پر نقل کیا جا رہا ہے۔ اس میں موجودہ اور آنے والی نسلوں کے لیے بہت سی عبرتیں اور مواعظ ہیں، اور اس ضمن میں بہت سے احکام شریعہ کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، ایک دن قابیل نے غصے میں آ کر حضرت حابیل کو پتھر مار کر قتل کر دیا۔ پھر شیطان قابیل کے پاس آیا اور اس کو گھر سے بھاگنے کے لیے کہا۔ شیطان کہنے لگا، اگر تم یہاں رہو گے تو تمہیں تمہارا باپ مار ڈالے گا۔ بس اسی قتل کے ڈر سے قابیل اپنی سگی بہن اکلیمہ کو لے کر یمن کی پہاڑیوں میں جا بسا۔ اصل میں شیطان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں قابیل توبہ کر کے حضرت آدم کا تابعدار بیٹا نہ بن جائے۔ پہاڑیوں میں جا کر نسل قابیل خوب بڑھنے لگی، اور وہاں اس کی کثیر اولاد ہوئی۔ قابیل اور اس کی اولاد نے ہی سب سے پہلے آتش پرستی اور پھر شیطان کے بہکاوے میں آ کر بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت، حسد و فساد اور بت پرستی کی بنیاد قابیل ہی نے رکھی۔ ناظرین گرامی، حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیش علیہ السلام کو اپنا جانشین مقرر کر دیا۔ ان کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ اپنے بھائی قابیل سے ہمیشہ دور رہنا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار فرشتے زمین پر نازل ہوئے۔ انہوں نے حضرت شیش علیہ السلام کو اپنے باپ کو دفن کرنے کا طریقہ بتایا۔ اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام کا بھی وصال ہو گیا۔ اس کے بعد زنا کی شروعات ہوئی۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد ایک وادی میں قابیل اور اس کی اولاد رہنے لگی۔ شیطان ایک آدمی کی شکل میں ان کے پاس آیا۔ شیطان نے ان دونوں کو عیش و عشرت میں لگا دیا۔ شیطان نے ان کو ایسے کپڑے اور گانے بجانے کے طریقے سکھائے کہ وہ کبھی بھی ان کو نہ بھول سکے۔ انہوں نے ایک دن میلے کے لیے مقرر کیا جس پر وہ برہنہ عورتیں اور مرد اکٹھے شرکت کرتے۔ اس میلے پر طرح طرح کے گانے اور موسیقی کی آوازیں آتی تھی۔ اس طرح جو شخص مومن تھا ان کو بھی یہ آوازیں سنائی دیتی تھی۔ ایک دن ایک مومن کے دل میں خیال آیا کہ میں یہ سب کچھ قریب سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک دن وہ مومن اپنے ساتھیوں سے چوری وہاں سے نکلا اور قابیل کے لوگوں کے پاس چلا گیا۔ اس نے دیکھا کہ قابیل کی اولاد بے حیائی اور فضول کاموں میں لگی ہوئی تھی۔ اس شخص نے وہاں جا کر دیکھا تو وہ عورتیں بہت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل تھی۔ ناظرین گرامی، اس حوالے سے روایت میں آتا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام اور اس کے ساتھی بہت ہی حسین و جمیل نوجوان تھے۔ ان کی نسبت ان کی عورتیں زیادہ پیاری نہ تھی۔ قابیل کی اولاد میں لڑکیاں تو بہت ہی پیاری تھی، لیکن ان کی نسبت مرد زیادہ حسین و جمیل نہ تھے۔ پیارے دوستو، وہ شخص قابیل کی اولاد اور عورتوں سے بہت ہی متاثر ہوا۔ اس کے بعد وہ واپس آ گیا۔ اس نے مومنین کو بھی ان عورتوں کے بارے میں بتایا۔ ان میں سے جو کمزور ایمان والے تھے وہ قابیل کی اولاد کی طرف ہجرت کرنے لگے۔ کافی حد تک مومن لوگ بھی قابیل کے فتنے میں داخل ہوتے گئے اور فضول کاموں میں شامل ہوتے جا رہے تھے۔ اس طرح وہ ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے گئے، جہاں سے زنا جیسے کبیرہ گناہ نے جنم لیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے ساتھیوں کی تعداد بہت ہی کم رہ گئی، جو کہ قابیل کا گروہ کافی مضبوط اور طاقتور ہو چکا تھا۔ وہ حضرت شیش علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو تنگ کرتے رہتے تھے، ان کو طرح طرح کی تکلیفیں دیا کرتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت حضرت شیش علیہ السلام کو نصیحت کی تھی، اے میرے جانشین، میرے بعد تقوی اختیار کرنا اور اپنی نسل کو قابیل سے پاک رکھنا۔ ایسا ہی ہوا۔ حضرت شیش علیہ السلام نے شادی سے انکار کیا، جس پر قابیل کے بیٹے حضرت شیش کی اولاد میں سے لڑکی کو اٹھا کر لے آئے، جس پر حضرت شیش علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے قابیل کے لشکر پر حملہ کیا اور ان کو تہس نہس کر کے لڑکی کو آزاد کروا لیا۔ مسلمان، یہودی اور عیسائی اس بات پر متفق ہیں کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ نسلی شیش علیہ السلام سے ہے، کیونکہ حابیل 20 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے اور ان کا کوئی جانشین نہ تھا۔ قابیل اور اس کی اولاد شیطان کی پیروکار بنی، جس کو طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا۔ اس لیے نسل انسانی صرف اور صرف حضرت آدم علیہ السلام کے تیسرے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام سے ہے۔ پیارے دوستو،
دوستو اگر دیکھا جائے تو زنا اس وقت ہی شروع ہو گیا تھا جب قابیل اپنی بہن عقلیمہ کو لے کر وہاں سے بھاگ گیا تھا۔ اس نے اپنی بہن کے ساتھ ہی اپنی اولاد کو جنم دیا۔ ناظرین گرامی، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔